बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चंद ऐसी खबरें आ रही हैं जो नून लीग के लिए बिल्कुल भी अच्छी खबरें नहीं हैं। एक बहुत बड़ी बात सामने आई है कि नवाज़ शरीफ की बरतानिया और अमेरिका की कुछ शख्सियात के साथ मुबैना तौर पर एक मुलाकात हुई है और 4 मार्च तारीख बताई जा रही है। वीडियो की डिटेल से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी उर्दू सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। जो हमारे सब्सक्राइबर्स हैं वो ये जानते हैं कि सच टीवी उर्दू कब से बता रहा है कि इमरान खान का जो मौक़िफ़ था कि या तो ये शरीफ बरादरान पैसे दें और कौम से माफ़ी मांगें तो फिर इनको जेल से निकाला जाए, वरना ये जेल में ही रहें। लेकिन दूसरी तरफ पूरा पाकिस्तान कह रहा था कि जो देते हैं ले लो और इनको जाने दो। तो इमरान खान का मौक़िफ़ बिल्कुल ठीक था, क्योंकि जब से वो गए हैं पाकिस्तान में पेश आने वाले जितने मसले मसाइल हैं उनके पीछे कहीं ना कहीं उनका हाथ होता है। और इसके अलावा जो मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें हैं, जो मुल्क दुश्मन शख्सियात हैं, उनके साथ इनकी मुलाकातें हो रही हैं। ये बात हमने आपको कितनी वीडियोस में की और आज ये बात सामने आ गई है। हुआ ये कि राना सनाउल्लाह साहब से एक सहाफ़ी ने सवाल किया कि नवाज़ शरीफ की मुलाकात हुई है अमेरिका और बरतानिया की इस्टेब्लिशमेंट के कुछ लोगों के साथ 4 मार्च को, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? तो उन्होंने आगे से जवाब दिया कि मैं इस मुलाकात की तरदीद नहीं करता, लेकिन मैं इस हवाले से कोई बात भी नहीं करूंगा क्योंकि जो लीडरशिप है उसकी तरफ से इस बारे में बात करने की इजाज़त नहीं है। अब इसका क्या मतलब हुआ? ना तो सिर्फ वो ये बात कंफर्म कर रहे हैं कि मुलाकात हुई है, बल्कि वो ये भी कह रहे हैं कि लीडरशिप की तरफ से इजाज़त नहीं है कि मुलाकात के बारे में किसी को बताया जाए। इससे और वाज़ेह हो रहा है कि मुलाकात में कुछ ऐसी बातें हुई हैं। पहले तो आप कहते थे कि वो सब जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो नवाज़ शरीफ साहब की अयादत के लिए आ रहे हैं, उनका हाल अहवाल पूछने के लिए आ रहे हैं। अगर ऐसा है तो पहले तो हमें ये तशवीश थी कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं वो नवाज़ शरीफ का हाल चाल पूछने क्यों आते हैं। लेकिन अब आप खुद बता रहे हैं कि उस मुलाकात के बारे में बात करने की इजाज़त नहीं है, तो उससे आप खुद कंफर्म कर रहे हैं कि वो खुफिया मुलाकातें हैं और उनमें ऐसी कोई बातें हुई हैं जिनको करने की इजाज़त नहीं है। अब हमें ये बताएं कि ये कौन से इलाज के लिए गए हुए हैं? होना तो ये चाहिए था कि राना सनाउल्लाह साफ इनकार कर देते कि जनाब आप कैसी बातें कर रहे हैं, वो तो इलाज के लिए गए हुए हैं, वो तो तीन बार वज़ीर आज़म रह चुके हैं पाकिस्तान के, वो इस किस्म की मुलाकातें क्यों करेंगे? अमरीकी और बरतानवी इस्टेब्लिशमेंट का पाकिस्तान में काम क्या है? नवाज़ शरीफ तो मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, उन्होंने तो हमेशा अवाम से वोट लेकर हुकूमत की है, वो क्यों मिलेंगे अमरीकी या बरतानवी इस्टेब्लिशमेंट के साथ? लेकिन राना सनाउल्लाह साहब ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा। उन्होंने कहा कि मैं तरदीद नहीं करता इस मुलाकात से, यानी मैं इनकार नहीं करता कि यह मुलाकात नहीं हुई, बल्कि आज उन्होंने ये भी कह दिया कि मेरे पास तफसीलात हैं लेकिन मेरे पास इजाज़त नहीं है लीडरशिप की तरफ से कि मैं वो आपके साथ शेयर करूं। ये अब इंतहाई अजीब व गरीब सूरत हाल हो गई है और आप खुद सोचें कि इसकी क्या वजह हो सकती है। नवाज़ शरीफ साहब अमरीकी और बरतानवी इस्टेब्लिशमेंट के साथ क्यों मिलेंगे? क्या वो उनसे पाकिस्तान के दिफा के लिए मुलाकात कर रहे हैं? क्या मईशत के लिए मुलाकात कर रहे हैं? क्या पाकिस्तान की तरक्की के लिए, अमन के लिए, खुशहाली के लिए, पाकिस्तान में जो मसाइल दरपेश हैं पाकिस्तान को, उसके लिए मुलाकात कर रहे हैं? क्यों मुलाकात कर रहे हैं? अपनी ज़ात के लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपनी पार्टी के लिए, अपनी जो चोरी की हुई रकम है उसकी हिफाजत के लिए, पाकिस्तान में इक़्तिदार के लिए। और आज तो एक सीनियर सहाफ़ी ने कहा कि ये पहली मुलाकात नहीं है, इससे पहले भी कई मुलाकातें हो चुकी हैं और सच टीवी उर्दू आपको बार बार बताता रहा है कि ये सब कुछ हो रहा है। और पूरी एक इंटरनेशनल लॉबी है जो इमरान खान के ख़िलाफ़ काम कर रही है। इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट नवाज़ शरीफ और जरदारी के साथ मिलकर पाकिस्तान को माशी तौर पर क्यों ख़राब करना चाहते हैं, ये हम आपको बार बार कई वीडियोस में बता चुके हैं। क्योंकि वो पाकिस्तान के एटमी असासों का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। एक ही तरीका था उनके पास पाकिस्तान को दिवालिया करने का और हमारे असासे कब्ज़ा करने का। फिर जब इमरान खान की हुकूमत आई तो उसने इमदाद लेने से इनकार कर दिया और आंखों में आंखें डालकर बात करना शुरू कर दी
تو یہ خاصیت تو گوروں کی ہوتی ہے، آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنا، اپنے ملک کے لیے بات کرنا، اپنی عوام کے لیے بات کرنا، اپنے لوگوں کے لیے بات کرنا۔ امریکہ کو تو یہ چیز برداشت ہی نہیں ہے۔ یہ پاکستان کون ہوتا ہے کہ اپنے لیے بات کر رہا ہے؟ وہ تو اس چیز کے عادی ہیں کہ ان کی جیبوں میں پیسے ڈالو، ان کے ساتھ لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ان کے جو بڑے بڑے لیڈرز ہیں ان کی جیبوں میں پیسے ڈالو اور جو چاہے کروا لو۔ یہ تو یہاں کا کلچر ہی نہیں ہے کہ اپنے ملک کے لیے بات کریں۔ یہاں تو ہر کوئی اپنی ذات کے لیے بات کرتا ہے۔ تو یہ چیز الٹ گئی۔ امریکہ نے جتنی محنت انڈیا پہ کی تھی وہ بھی ایکسپوز ہو گئی۔ عمران خان نے انڈیا کو بھی ایکسپوز کر دیا، مودی کو، RSS کو، آج ساری دنیا کو پتہ ہے۔ اب یہ ان کو کیا کہتے ہیں کہ دیکھیں عمران خان تو کسی کی سننے والا ہے نہیں، آپ ہمیں موقع دیں، نہ کشمیر پر کوئی ایشو بنے گا، نہ RSS کی باتیں ہوں گی، نہ انڈیا ایکسپوز ہوگا۔ افغانستان میں آپ جیسا چاہیں، ایران کے ساتھ آپ جیسا چاہیں، آپ تو ہمیں ایک بار موقع تو دیں۔ اس صحافی نے تو یہاں تک کہا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ سچ ٹی وی اردو نے آپ کو کتنی بار بتایا فیٹف کے معاملے میں کہ یہ نواز شریف کے ہاتھوں ہم فیٹف کی گرے لسٹ میں گئے تھے۔ ہماری فوج کے خلاف شریف فیملی کی طرف سے ایسے ایسے بیانات آ رہے تھے جب ہمارا فیٹف کی گرے لسٹ میں نام جا رہا تھا، جب رپورٹ ہوا تھا نام، تو وہاں وکیل نے بولا کہ دیکھیں پاکستان کا وزیر اعظم تو خود ایکسیپٹ کر رہا ہے کہ دہشت گردی کے پیچھے سارا ہمارا ہاتھ ہے، یہاں منی لانڈرنگ ہوتی ہے، دہشت گردوں کو فنڈز جاتے ہیں۔ پوری ڈیٹیل میں ہم نے آپ کو پوری کہانی سنائی ہوئی ہے، اور ایک نہیں 3-4 ویڈیوز میں آپ کو بتایا ہوا ہے۔ آج اس صحافی نے یہ بات بھی کی کہ پاکستان کا فیٹف کی گرے لسٹ سے اس بار نام نکلنے کا پورا امکان تھا اور وہ نہیں نکلا۔ اس کی وجہ بھی نواز شریف کی یہ ملاقاتیں ہیں۔ اب نون لیگ کے کارکنان کو بھی آہستہ آہستہ شعور آ رہا ہے کہ PTI والوں کو دیکھو، یہاں تو ہر ایک فرد واحد کی اپنی اپنی حیثیت ہے، کوئی دکھاوا نہیں ہے، کوئی شو آف نہیں ہے، لیکن ایک جمہوریت ہے پارٹی میں۔ اب نون لیگ کے جو اجلاس ہوتے ہیں اس میں باقاعدہ ٹوٹ پھوٹ نظر آنے لگی ہے۔ ابھی لاسٹ ٹائم بھی جو اجلاس ہوا اس میں یہ بات ہوئی کہ شہباز شریف کو واپس لایا جائے اور تمام ارکان کی شمولیت کو، شرکت کو یقینی بنایا جائے۔ بھائی وہ کیوں کریں شرکت، کس لیے شمولیت کریں؟ فیصلے تو سارے وہاں لندن بیٹھے ہو رہے ہیں، جو چاہیں ان کو بتا دیتے ہیں، جو نہ چاہیں ان کو کہتے ہیں راز کی باتیں ہیں۔ تو ان کی حیثیت ہی کیا ہے پارٹی میں؟ اقتدار کا جھگڑا ہے شہباز شریف میں اور مریم نواز میں۔ باقی سارے جو یہ میڈیا پہ آگے فن خان بنتے ہیں، بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں، نواز شریف کے آگے، شریف فیملی کے آگے ان کی کوئی اوقات ہی نہیں ہے۔ تو اب یہ ایک نیا جو ٹریڈیشن دیکھ رہے ہیں PTI میں، تو ان میں بھی آہستہ آہستہ شعور آ رہا ہے۔ ایک گروپ تو باقاعدہ طور پر جا کر عثمان بزدار سے ملا ہے، اور یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے۔ نون لیگ نے کہا ہے کہ ہم ان کے خلاف ایکشن لیں گے، کیونکہ انہوں نے کوئی چھپ کر ملاقات نہیں کی، دن دہاڑے سب کے سامنے ملاقات کی ہے۔ تو اب ان کے اپنے لوگ جا رہے ہیں، بلکہ اب تو مریم نواز باقاعدہ طور پر اعلان کرنے والی ہیں کہ شہباز شریف کا نون لیگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ اب نئے اپوزیشن لیڈر کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، کیونکہ شہباز شریف نے تو چھٹی کی درخواست دے دی ہے۔ اب تو نئے اپوزیشن لیڈر کے لیے شاہد خاقان عباسی اور خواجہ آصف آپس میں لڑے ہوئے ہیں۔ ابھی پچھلی بار شاہد خاقان عباسی نے اور خواجہ آصف نے مشترکہ صدارت کی اجلاس کی، اور اس بات کو بڑا بڑھ چڑھ کر بتایا جا رہا تھا۔ تو وہ صدارت کیا ہے؟ جو پارٹی کے اجلاس کی صدارت کر رہا ہے اس کے پاس اختیارات بھی تو ہونے چاہیے۔ ان کو تو ڈکٹیشن ملتی ہے کہ آپ نے یہ کہنا ہے، آپ نے یہ نہیں کہنا، آپ نے یہ بتانا ہے، یہ حکم جاری کرنا ہے۔ یہ تو صرف پیغام رساں کہیں ان کو، صدر نہ کہیں۔ ادھر رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں کہ شہباز شریف مارچ کے آخر میں واپس آنے والے ہیں، ایک چھوٹا موٹا جلسہ بھی ہونے والا ہے۔ دوسری طرف نئے اپوزیشن لیڈر کے بارے میں سوچا جا رہا ہے، چھٹی کی درخواست دی جا رہی ہے، نواز شریف کے آپریشنز کی تیاریاں ہو رہی ہیں۔ ادھر جاوید لطیف کہہ رہے ہیں کہ یہ 4 لوگ سارے فیصلے نہیں کر سکتے، آپ تنقید برداشت کریں، لڑنا سیکھیں، نواز شریف کا بیانیہ واپس لے کر آئیں، خاموشی اختیار کر کے ہمیں کیا ملا۔ اب میاں جاوید لطیف جو ہیں وہ نیب کے چکر کاٹ رہے ہیں، لیڈرشپ وہاں باہر بیٹھی ہوئی ہے، وہ کہتے ہیں وہ یہاں آئیں تو شاید کچھ سہارا ملے ہمیں، ہم تو یہاں بالکل تن و تنہا ہو کے رہ گئے ہیں۔ دوسری طرف صابر شاہ خیبر پختونخوا والے، انہوں نے بڑا شور مچایا کہ شہباز شریف کو واپس آنا چاہیے، لوگ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ یہی تو وقت تھا تحریک انصاف کے خلاف لڑنے کا،
اب وہاں جا کر چھپ کر بیٹھ گئے ہیں، تو ہمارے پارٹی کارکنان کو چاہیے کہ ملیں، ایک تحریک چلائیں۔ تو یہ بات خواجہ آصف سے کی گئی تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ یہ جوانی کا جوش ہے، ہم نے بھی بڑی بھڑکیں ماری تھی۔ ان کے کہنے کا مطلب تھا کہ یہ باتیں سب کرتے ہیں اور پھر جب وقت آتا ہے تو آتا کوئی بھی نہیں ہے۔ اور تنقید کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ یہ فیصلے جو ہو رہے ہیں یہ ہم نہیں کر رہے، یہ لیڈرشپ کر رہی ہے جو باہر بیٹھی ہوئی ہے۔ ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی اردو کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی اردو فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ سوشل میڈیا پر واٹس ایپ گروپس میں زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔